الصلاۃ والسلام علیکہ سیدی یا رسول اللہ۔ السلام علیکم ناظرین کیا حال ہے؟ امید ہے سب ٹھیک ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں۔ جی ناظرین، آج ہم سورہ بقرہ کی آیت نمبر 5 پڑھیں گے، تو سبق کو شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون۔ ان الذین کفروا سواء علیہم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون۔ جی اولئک، حمزہ ہے، حمزہ کے پر پیش اور آگے ہمارے پاس واو ہے، بالکل خالی ہے، اس پہ کوئی حرکت نہیں ہے۔ اس واو کو ہم نے سائلنٹ کر دینا ہے، یہ واو نہیں پڑھا جائے گا۔ اگر اس پہ ساکن ہوتا، جزم ہوتا، جیسے یہ جزم ہے تو ہم اس کو کھینچ کے پڑھتے، لیکن یہاں پہ کوئی حرکت نہیں ہے، یہ واو سائلنٹ ہو جائے گی۔ اس کے بعد ہمارے پاس لام ہے، لام پہ کھڑا زبر ہے۔ کھڑا زبر آپ کو میں نے بہت دفعہ پہلے بھی بتایا کہ کھڑا زبر الف مدہ کے قائم مقام ہوتا ہے، تو لام پہ کھڑا زبر الف مدہ کی ہی علامت ہے، تو اس کو ہم کھینچ کے پڑھیں گے۔ اولا، آگے ساتھ ایک ہی لفظ میں الف مدہ یعنی کہ کھڑا زبر اور حمزہ آ رہا ہے ساتھ میں ایک ہی لفظ میں، تو ہمارے پاس یہاں پہ پڑھنے کے لیے مد ہو رہی ہے، مد متصل، یعنی کہ حمزہ اور الف مدہ جڑے ہوئے ہیں تو وہاں پہ مد متصل، تو اس کو ہم 4 الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے۔ اولئک، اولئک علی ھدی، عین پہ زبر ہے، لام پہ کھڑا زبر ہے، لام کا کھڑا زبر ہم ایک الف کے برابر کھینچیں گے۔ اولئک علی ھدی، علی ھدی، ہاں پہ پیش ہے، دال پہ 2 زبر کی تنوین ہے، تنوین کے بعد ہم نے ہمارے پاس میم پہ شد بھی آ رہی ہے، اور ویسے بھی تنوین کے بعد میم آئے تو یہاں پہ ادغام بالغنہ کا قاعدہ ہوتا ہے، تو جی ہم تنوین کو، دال کی تنوین کو میم کے ساتھ ملا کے پڑھیں گے، جو نون کی آواز ہے اس کو ہم گنہ کرتے ہوئے میم کے ساتھ ملائیں گے۔ ھدم، ھدم، اولئک علی ھدی من ربہم۔ اس کے بعد پھر نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد را آ رہا ہے، یہ بھی حروف ادغام میں سے ہے، لیکن یہ ادغام بلا غنہ ہے، یہ ادغام بالغنہ، یہ ادغام بلا غنہ، یعنی کہ یہاں پہ غنہ کر کے ہم لفظ کو لفظ کے ساتھ ملائیں گے، یہاں میں ہم بغیر غنہ کے ملائیں گے۔ من ربہم، من ربہم، اولئک علی ھدی من ربہم، اولئک علی ھدی من ربہم واولئک، جی یہاں پہ پھر وہی لفظ آ رہا ہے،
वाव पे ज़बर है, आगे हमज़ा पे पेश है। हमज़ा के बाद ये वाला जो वाव है खाली है, इसको हम साइलेंट कर देंगे। वाउ वाउ। आगे लाम पे खड़ा ज़बर है जो कि अलिफ मद्दा के कायम काम है, और साथ इसी लफ्ज़ के लाम के साथ खड़ा ज़बर के साथ यानी कि अलिफ मद्दा के साथ ही आगे हमज़ा आ रहा है। तो यहाँ पे हमारे पास मद मुत्तसिल हो रही है, इसे हम 4 अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे। वा उला इका, ऊ को नहीं खींचना, लाम को खींचना है। अक्सर लोग ये गलती कर जाते हैं कि ऊ को खींच देते हैं, लाम को नहीं खींचते, लेकिन यहाँ पे ऊ को हमने बिल्कुल भी नहीं खींचना, ला को खींचना है। वा उला इका वा उला इका हुमुल मुफ्लिहून। हाँ पे पेश है, मीम पे भी पेश है, लेकिन मीम की पेश को हम लाम के साथ मिलाएंगे क्योंकि लाम साकिन है। होमुल होमुल, आगे फिर मीम पे पेश है, उसको फा के साथ मिला लेंगे क्योंकि फा साकिन है। होमुल मुफ्लिहून। वाव साकिन से पहले हाँ पे पेश है, वाव मद्दा हो गया, इसको हम खींच के पढ़ेंगे। एंड में हमने वक्फ करना है नून पे, तो आर्जी सुकून देंगे क्योंकि नून पे ज़बर है, इसको हमने साकिन करके वक्फ करना है। तो हरफ मद्दा के बाद आर्जी सुकून आएगा, तो यहाँ पे मद आरिज तो लाजमी होगी, इसे हम 3-4 अलिफ के बराबर खींचेंगे, खींच कर हम वक्फ करेंगे। वा उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम वा उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। इन्नल्लज़ीना, जी नून मुशद्दद, हमज़ा को हम नून के साथ मिलाएंगे, गुन्ना करेंगे एक अलिफ के बराबर। नून मुशद्दद मीम मुशद्दद पे हमेशा गुन्ना होता है। फिर नून मुशद्दद को हम पढ़ते हुए नून का जो ज़बर है उसे लाम के साथ मिला लेंगे क्योंकि लाम भी मुशद्दद है। इन्नल्ला, आगे ज़ाल के नीचे ज़ेर है और आगे या साकिन है, या साकिन से पहले ज़ेर और या मद्दा होता है, इसे हम खींच के पढ़ेंगे एक अलिफ के बराबर। ज़ाल को नरमी से पढ़ेंगे, ज़ाल में सख्ती बिल्कुल नहीं करनी, सीटी की आवाज़ नहीं आए, बहुत प्यार से। इन्नल्लज़ीना कफ़रू, काफ पे फा पे ज़बर है, इनको बिल्कुल नहीं खींचना। आगे रा पे पेश है और वाव साकिन है, तो वाव मद्दा है, इसको हम खींचेंगे। काफ़ाहू, रा को पुर भी पढ़ेंगे क्योंकि रा पे पेश है। काफ़ारू सवाउन, सीन पे ज़बर, वाव पे ज़बर, लेकिन वाव की ज़बर के साथ अलिफ है, अलिफ से पहले ज़बर हो तो अलिफ मद्दा होता है, तो ये भी अलिफ मद्दा, इसे हम खींच के पढ़ेंगे। आगे हमज़ा आ रहा है, एक ही लफ्ज़ में अलिफ मद्दा और हमज़ा दोनों आ रहे हैं, तो यहाँ पे मद मुत्तसिल होगी, इसे हम 4 अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे। काफ़ारू सवाउन, काफ़ारू सवाउन अलैहिम, आइन पे ज़बर है, अगर अलिफ वाला हमज़ा वाला इलैहिम हो तो उसके नीचे हमेशा ज़ेर होता है, आइन वाला हो तो उस पर ज़बर होता है, इसका ध्यान रखें। यहाँ पे भी ज़बर है, उसके बाद या साकिन से पहले ज़बर है, या लीन है, इसको बिल्कुल नहीं खींचना, किसी लफ्ज़ को इनमें से खींचना नहीं है। अलैहिम अलैहिम अअंज़रतहुम, एक हमज़ा दो हमज़ा दो हमज़ा, इनको दोनों को अदा करना है। आ अन, आगे नून साकिन के बाद ज़ाल हुरूफ इख्फा में से आ रहा है, तो यहाँ पे हम नून की आवाज़ को नाक में छुपा के पढ़ेंगे, फिर उसके बाद ज़ाल को हम बहुत नरमी से पढ़ेंगे, गुन्ना करते हुए हम आगे ज़ाल अदा करेंगे।
را ساکن سے پہلے ذال پہ زبر ہے، را پر پڑا جائے گا. ذاغتا، تا پہ بھی زبر، ہا پہ پیش اور میم ساکن ہے، کسی کو کھینچنا نہیں ہے. ذاغتاہم سواء علیہم ذاغتاہم ام لم. حمزہ کو میم کے ساتھ ملا دینا ہے، لام کو میم کے ساتھ ملا دینا ہے، کھینچنا نہیں ہے. ام لم تنذرہم، نون ساکن کے بعد پھر ذال آ گیا حروف اخفا میں سے، تو یہاں پہ ہم نون ساکن کو غنہ کرتے ہوئے ناک میں چھپاتے ہوئے ذال کو ادا کریں گے، ایک الف کے برابر غنہ کریں گے. تنذر، را ساکن سے پہلے زیر ہے اس لیے را باریک پڑھا جائے گا. یہاں پہ را ساکن سے پہلے زبر تھا، یہ را مر پڑھا جائے گا، یہ را باریک پڑھا جائے گا کیونکہ را ساکن سے پہلے زیر ہے. ام لم تنذرہم لا یؤمنون. الف مدہ، الف سے پہلے زبر، الف مدہ، اس کو ہم کھینچیں گے. لا تنذرہم لا یؤمنون. یا پہ پیش ہے اور واو کے اوپر حمزہ ہے، حمزہ ساکن ہے. واو کو نہیں، ہم حمزہ کو پڑھیں گے، جھٹکا لگا کے پڑھیں گے کیونکہ حمزہ ساکن ہے. یؤمنون، آگے میم کے نیچے زیر ہے اور نون پہ پیش ہے، نون پہ پیش اور ساتھ میں واو ساکن ہے، تو یہ واو مدہ ہو گیا، اس کو ہم کھینچ کے پڑھیں گے. لا یؤمنو، آگے نون کو ہم وقف کرنے کے لیے ساکن کریں گے تو عارضی سکون ہوگا، حرف مدہ کے بعد عارضی سکون ہوگا تو یہاں پہ مد عارض ہوگی، وقف ہم کھینچ کے کریں گے. لا یؤمنون، لا یؤمنون. جی ناظرین، سبق یہیں تک ہے، اسے ہم ریپیٹ کرتے ہیں. اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون. ان الذین کفروا سواء علیہم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. جی ناظرین، اگر آیت کے سینٹر میں سانس آپ کا ٹوٹ رہا ہے تو آپ وہاں پہ وقف کر کے پیچھے سے ملا کے دوبارہ سے پڑھ سکتے ہیں. جی، آج کا سبق ہمارا یہیں تک ہے، ہمیں اجازت دیں. آپ لوگ سبق کو ریپیٹ کر لیں. اگر آپ کو سبق کی سمجھ آئے، قواعد کی مدات کی سمجھ آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں تاکہ کوئی اور بھی فائدہ اٹھا سکے، اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبا دیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ کے پاس فوراً پہنچ سکے اور آپ فائدہ حاصل کر سکیں. ہمیں دعا میں یاد رکھیں. اللہ ہم سب کا حامی اور ناصر ہو. اللہ حافظ.